अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरह कहफ पढ़ने के फ़ायदे के बारे में जानेंगे कि सूरह कहफ पढ़ने के कितने फ़ायदे हैं। यानी हम जब जुमे के दिन सूरह कहफ को पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला हमें इसका सवाब, इसका अज्र कितना देता है और क्या क्या देता है। यानी जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं, लाखों करोड़ों यानी अनगिनत फ़ायदे हैं जिसकी कोई गिनती नहीं है। जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ना सुन्नत है। यानी हम जब जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ते हैं वो सुन्नत है और ये सुन्नत हमें हस्र में मिलेंगी। यानी इसका जो अज्र है, इसका जो सवाब है हमें हस्र में मिलेगा। जब हम मरने के बाद फिर ज़िंदा उठाए जाएंगे, यानी हमें उस समय पता चलेगा जब हमारा हिसाब व किताब होगा, हमारे अमाल का हिसाब व किताब होगा। उस समय हमें पता चलेगा कि हमने जो जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ा तो उसका हमें क्या फ़ायदा मिला, उसका हमें कितना अज्र मिला, उसका हमें कितना सवाब मिला। हमें अभी फ़ायदा नहीं दिखाई देगा, लेकिन हमें हश्र में जब हमारा हिसाब किताब होगा, हमारे अमाल का हिसाब किताब होगा, उस दिन हमें पता चलेगा। हमें हश्र में पता चलेगा कि हमारी छोटी छोटी सुन्नतें, हम जो छोटी छोटी सुन्नतें किया करते थे या पढ़ा करते थे वो हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद हैं, ये हमें हश्र में पता चलेगा। यानी हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर छोटी छोटी सुन्नतें करने का मौका मिले, अगर तुम्हें छोटे छोटे सुन्नतें करने का मौका मिले, नेकी करने का मौका मिले, तो उसे तुम चूको नहीं, यानी तुम उसे छोड़ो नहीं, उसे जमा कर लो। यानी उसे जाया ना करो, उसे बर्बाद ना करो, उस सुन्नत को ले लो, उसका सवाब ले लो, उसका अज्र ले लो। यानी हमें उसको जमा करना है, उन सुन्नतों को जमा करना है। हमें तब पता चलेगा इसकी अहमियत जब हम रोज़ महशर में जाएंगे, हमारे अमाल का हिसाब किताब होगा। अगर हमारे अमाल में कुछ कमियां मिलती हैं, कुछ कमियां हैं, तो वह सुन्नतों से ही भरपाई होगी उसकी। यानी उस मौका को मत गंवाओ। अगर छोटी छोटी सुन्नतें करने का भी मौका मिलता है तो उस मौका को मत गंवाओ। हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि छोटी छोटी नेकी करने का भी मौका तुम ढूंढते रहो, अगर मिले तो उसे आप जमा कर लो, उसे पा लो। क्योंकि ये छोटी छोटी नेकी, ये छोटे छोटे सुन्नत हमें रोज़ महशर में, हमें आखिरत में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेंगी, बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाने वाली हैं। अब हम जानते हैं कि सूरह कहफ पढ़ने से हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या फ़ायदा बताया है। यानी हम जब सूरह कहफ जुमे के दिन पढ़ते हैं तो उससे हमें क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं, हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या फ़ायदा बताया है। तो सबसे पहला फ़ायदा है, हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है कि जो शख्स जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ता है, सूरह कहफ की तिलावत करता है, और जिस जगह तिलावत करता है उस जगह से मक्का मुकरमा तक, यानी मक्का जहाँ पे बैठकर हम सूरह कहफ पढ़ते हैं, जो शख्स सूरह कहफ जहाँ बैठकर पढ़ता है उस जगह से मक्का मुकरमा तक तमाम जो तमाम फासला है, यानी दूरी है, वो नूर से मनव्वर हो जाता है, नूर से मनव्वर रोशन हो जाता है। वो जो फासला है जहाँ से हम बैठकर पढ़ रहे हैं, जहाँ हम बैठकर पढ़ रहे हैं, सूरह कहफ की तिलावत कर रहे हैं जुमे के दिन, वहाँ से मक्का मनव्वरा तक, यानी मक्का मुकरमा तक जो फासले हैं वो नूर से मुनव्वर हो जाता है, यानी नूर से चमकने लगता है, मुनव्वर रोशन हो जाता है, रोशनी हो जाता है। इतना बड़ा सवाब है सूरह कहफ को जुमे के दिन पढ़ने का।
ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص جمعے کے دن سورہ کہف پڑھتا ہے تو اس کے لیے دوسرے جمعے سے، یعنی اس جمعے میں اگر ہم نے سورہ کہف کی تلاوت کیا تو دوسرے جمعے تک نور جگمگاتا رہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی ہم اگر اس جمعے میں سورہ کہف پڑھے تو اگلے جمعے تک نور جگمگاتا رہتا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کو ایسے ہی پڑھتا ہے جیسے اتاری گئی ہے، یعنی بہت جلد بازی میں نہیں، بہت تیزی سے نہیں، یعنی قرآن کی کوئی بھی آیت کو جلد بازی سے نہیں پڑھنا ہے کہ آدھا الفاظ منہ میں رہے آدھا باہر ہو، ایسے نہیں، آرام آرام سے پڑھنا ہے، ایک ایک الفاظ کو کلیئر کر کے پڑھنا ہے۔ جو شخص جیسے اتاری گئی ہے سورہ کہف ویسے ہی پڑھے، یعنی ویسے ہی اس کی تلاوت کرے، یعنی اچھے انداز میں پڑھے، اچھے انداز میں اس کو آرام آرام سے پڑھے، تو اگر دجال کے پالے وہ پڑ جاتا ہے، یدی اگر دجال بھی اس پر دجال کا پالا پڑ جاتا ہے تو دجال اس پر مسلط نہیں ہوگا۔ اگر ہم سورہ کہف جیسے اتاری گئی ہے اس کو اگر ہم آرام آرام سے اچھے انداز میں پڑھتے ہیں تو دجال سے اگر ہمارا پالا پڑ گیا، اگر ہم دجال کو پالے، اگر اس وقت ہم پڑھیں اور دجال کو پالے تو دجال اس پر مسلط نہیں ہو سکے گا۔ دجال بہت خطرناک ہے، دجال کو اللہ تعالیٰ بہت پاور دے کر بھیجے گا دنیا میں، بے انتہا پاور، جس کو چاہے گا مار دے گا، جس کو چاہے گا جلا دے گا، تو اللہ اس کو اتنا پاور دے کر بھیجے گا۔ تو جو شخص سورہ کہف جیسے اتاری گئی ہے، یعنی جیسے سورہ کہف ہے اور اسی طرح وہ شخص پڑھتا ہے، یعنی اچھے انداز میں بہت تجویز کے ساتھ اگر وہ پڑھتا ہے اور دجال کے پالے پڑ جاتا ہے تو دجال کے فتنوں سے وہ مسلط پائے گا، یعنی دجال سے اس کا کچھ نہیں بگڑے گا، دجال اس کا کچھ نقصان نہیں کر پائے گا، دجال سے حفاظت ہوگی، یعنی اس پر مسلط نہیں ہو سکے گا دجال کے فتنوں سے وہ سورہ کہف اس کو دجال کے فتنوں سے ہماری حفاظت کرتی ہے۔ یعنی جس طرح بارش آنے سے پہلے بدلی چھا جاتی ہے، جس طرح بارش آنے سے پہلے بدلی چھا جاتی ہے، اسی طرح دجال کے آنے سے پہلے دجالی فتنے شروع ہو جائیں گے، یعنی اتنا وہ خطرناک ہوگا، اتنا زیادہ وہ خطرناک ہوگا کہ دجالی فتنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ سب سے بڑا فائدہ ہے ہمارے اور آپ کے لیے، یعنی جو انسان سورہ کہف کو جس طرح اتاری گئی ہے، یعنی جس طرح اللہ نے اتارا ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اگر اسی طرح اچھے انداز میں طریقے سے آرام آرام سے پڑھے تو دجال کے فتنوں سے وہ بچ جائے گا، دجال اس کا کچھ بگاڑ نہیں پائے گا۔ اور یہ سب سے بڑا فائدہ ہے انسان کے لیے، ہمارے اور آپ کے لیے سب سے بڑا فائدہ ہے کہ اس کے فتنے سے بچنا، دجال کے فتنوں سے بچنا سب سے بڑا فائدہ ہے۔ یعنی دجال کتنا خطرناک ہوگا کہ اپنے آنے سے پہلے اس کے دجالی فتنے شروع ہو جائیں گے، اس کے آنے سے پہلے دجال جو ہے وہ دجالی فتنے اتنے زیادہ ہو جائیں گے کہ جس طرح بارش آنے سے پہلے بدلی چھا جاتی ہے اسی طرح اس کے فتنے شروع ہو جائیں گے۔
ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی 10 آیات یعنی سورہ کہف کے شروع کے 10 آیات یاد کرے گا، یعنی سورہ کہف کے شروع کے 10 آیات یاد کرے گا، وہ دجال کے فتنے سے بچا لیا جائے گا۔ یعنی سورہ کہف کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ یعنی جمعے کے دن جو شخص سورہ کہف کو پڑھتا ہے، اس کے شروع کے 10 آیات یاد کر لیتا ہے تو دجال کے فتنے سے بچا لیا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو دجال کے فتنے سے بچا لے گا۔ ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے سورہ کہف کے آخر کی 10 آیتیں یاد کی، یعنی شروع کے بھی اور آخر کے بھی، اگر 10 آیتیں یاد کی اور پھر دجال نکل آیا، یعنی دجال آ گیا، تو دجال اس پر غلبہ نہ پا سکے گا، یعنی کچھ نہیں کر پائے گا۔ جس شخص نے سورہ کہف کے شروع کے 10 آیتیں اور آخر کے بھی 10 آیات اگر وہ یاد کر لیا تو دجال نکل بھی آیا تو اس پر غلبہ نہ پا سکے گا، یعنی اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکے گا۔ دجال بہت بڑا پاورفل ہے، اللہ تعالیٰ اسے بہت زیادہ طاقت دے کر بھیجے گا، بہت پاورفل ہوگا وہ، ایسا ویسا نہیں ہوگا کہ ہم اس کے پلے میں آ جائیں گے۔ یعنی اگر ہم شروع اور آخر کے سورہ کہف کے 10 آیات یاد کر لیے تو وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ 10 آیتیں کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے، ہم یاد کر سکتے ہیں اور دجال سے ہم بچ سکتے ہیں، دجال کے غلبے سے ہم بچ سکتے ہیں، اور ہم کیوں نہ یاد کریں؟ اتنا بڑا ہمارے لیے فائدہ ہے تو ہم کیوں نہ یاد کریں؟ دجال کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگا، دجال کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگا اور ایک ہاتھ میں دوزخ۔ یعنی جو جنت دکھے گا وہ اصل میں جنت نہیں ہوگا، وہ دوزخ ہوگا، اور جو اصل میں دوزخ دکھے گا، جو دوزخ دکھے گا وہ اصل میں دوزخ نہیں ہوگا، وہ جنت ہوگا۔ یعنی اللہ تعالیٰ اس کو جب دنیا میں بھیجے گا تو اس کو بہت زیادہ پاور دے کر بھیجے گا، بہت زیادہ پاور دے کر بھیجے گا، اور وہ جس کو چاہے گا زندہ کر دے گا، جس کو چاہے گا مار دے گا۔ اس کے ایک ہاتھ میں جنت اور ایک ہاتھ میں دوزخ ہوگا، لیکن جو دکھ رہا ہوگا جنت وہ اصل میں جنت نہیں ہوگا، وہ دوزخ ہوگا، اور جو دوزخ دکھ رہا ہوگا وہ اصل میں دوزخ نہیں ہوگا، وہ جنت ہوگا۔ یعنی جو دکھتا ہوگا اس کا الٹا ہوگا، جنت دکھ رہا ہے تو وہ دوزخ ہوگا، دوزخ دکھ رہا ہے تو جنت ہوگا، یعنی الٹا ہوگا۔ اور جو اس کی جنت میں جائے گا، جو اس کی جنت میں جائے گا وہ آخرت کے اعتبار سے جہنم میں جائے گا، اور جو اس کی جہنم میں جائے گا وہ آخرت کے اعتبار سے وہ جنت میں جائے گا۔ یعنی جو آخرت کے اعتبار سے جو اس کی جنت دکھ رہی ہوگی، جو اس میں نہیں جائے گا آخرت کے اعتبار سے، وہ دوزخ میں جائے گا، اس کو سچ میں جنت ملے گی، اور جو اس کو جنت سمجھ کے جا رہا ہوگا اس کو دوزخ ملے گی۔ یعنی آخرت کے اعتبار سے جو جنت میں جائے گا، جو اس کے ہاتھ میں جو جنت دکھ رہی ہوگی، اور آخرت کے اعتبار سے جائے گا جو اس کی جنت میں جائے گا، آخرت کے اعتبار سے وہ جہنم میں جائے گا، آخرت کے اعتبار سے وہ جہنم میں جائے گا، اور جو اس کی جہنم میں جائے گا آخرت کے اعتبار سے وہ جنت میں جائے گا، کیونکہ اس نے اللہ کی بات کو
माना है, यानी जो आखिरत पर एतबार किया और उसके जहन्नम में घुस गया तो उसे जन्नत मिल जाएगी, क्योंकि अल्लाह की उसने बात को माना है, अल्लाह ने जैसे कहा है वैसे वो किया है, तो उसे जन्नत मिलेगी। लेकिन दज्जाल जो है बहुत ही ख़तरनाक होगा, बेइंतहा ख़तरनाक होगा। इसलिए दज्जाल की फितनों से हमें अल्लाह बचाए, अल्लाह ताला हमें दज्जाल की फितनों से बचाए। एक जगह और हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ी उसके कदम, यानी जिसने जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ी उसके कदम से लेकर, यानी उसके पैर के तलवे से लेकर आसमान तक रोशनी होगी। और ये रोशनी जो उसके कदम के नीचे से आसमान तक रोशनी होगी, ये रोशनी हमें पुलसिरात के पुल पर दिखेगी। जो जब हम पुलसिरात के पुल से गुजरेंगे जहाँ पे सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा होगा, तो ये रोशनी हमें वहाँ दिखेगी। यानी जो शख्स सूरह कहफ को पढ़ता है उसके पैर के नीचे के तलवे से, यानी उसके कदम से लेकर, यानी कदम मतलब पैर के नीचे से लेकर आसमान तक रोशनी होगी। और ये रोशनी हमें कब दिखेगी? ये रोशनी हमें पुलसिरात के पुल पर जब हम चलेंगे जहाँ पे सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा होगा, वहाँ पे दिखेगी। वहाँ पे हमें पता चलेगा कि हम सूरह कहफ पढ़े थे तो ये रोशनी हमें मिली है। तो सूरह कहफ मामूली नहीं है और बहुत बड़ी भी नहीं है। अगर हम पढ़ने चलें तो मुश्किल से 20, 25 या 30 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। हम आराम से बामुश्किल, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटा, इससे ज़्यादा नहीं लगने वाला है। और आप हर जुमे को पढ़िए और अल्लाह ताला हर मुसलमानों को तौफीक दे इसका फ़ायदा उठाने के लिए। जो सूरह कहफ से हमें फ़ायदा हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया है, जो हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा दिया है, उसको हम हर मुसलमान फ़ायदा, उस फ़ायदे को हर मुसलमान उठाए, यानी हर मुसलमान को इससे फ़ायदा मिले। सूरह कहफ में कितनी ताकत है। सूरह कहफ इतनी बड़ी इसकी ताकत है, इतनी बड़ी इसकी फजीलत है, इतनी बड़ी फजीलत है कि अल्लाह हमारे कदम से आसमान तक रोशनी करेगा। अल्लाह ताला जहाँ हम बैठे हैं और पढ़ रहे हैं वहाँ से मक्का मुकरमा तक रोशनी करेगा। कितना बड़ा फजीलत, कितनी बड़ी फजीलत है सूरह कहफ के पढ़ने का। हम और आप इसकी आदत बनानी चाहिए पढ़ने के लिए। हर जुमा को हमें पढ़ना चाहिए और हम पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह ताला हम पढ़ेंगे। और अपने बच्चों से भी आप पढ़वाइए, अपने बच्चों को भी आदत डलवाइए ताकि बच्चे भी इसको पढ़ें और इसके जितने फ़ायदे हैं उनको भी मिले। उनको समझाइए कि सूरह कहफ पढ़ने के कितने फ़ायदे हैं और जो हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है वो कभी गलत नहीं हो सकता। तो हमें अगर दज्जाल के फितनों से बचना है, हमें पुलसिरात के पुल पर अगर रोशनी पानी है, हमें आसमान तक अगर रोशनी पानी है, हमें पैरों के तलवे से लेकर और आसमान तक हमें रोशनी पानी है, तो सूरह कहफ की तिलावत हम हर जुमे को करें,
ہر جمعے کو کریں۔ دجال کے فتنوں سے بچنا ہے تو شروع کے سورہ کہف کی 10 آیتیں اور لاسٹ کی سورہ کہف کی 10 آیتیں ہم یاد کر لیں، اللہ تعالی ہمیں دجال کے فتنوں سے بچائے گا۔ اور یہ سب سے بڑا فائدہ ہے مسلمانوں کے لیے، بہت بڑا فائدہ ہے۔ تو ہمارے سورہ کہف کے پڑھنے کا کتنے فائدے ہیں، کتنے فائدے ہیں، ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے۔ اس فائدے کو ہمیں پیسہ بھی نہیں لگنا ہے، بڑے آرام سے ہم پڑھ سکتے ہیں۔ ارے جو پیسہ لگتا ہے اس چیز کو تو ہم بڑے جلدی کر لیتے ہیں، جہاں پیسہ نہیں لگنا ہے صرف 15-20 منٹ، آدھے گھنٹے، اس سے زیادہ کچھ نہیں، اور ہمیں اتنے سارے فائدے مل رہے ہیں تو اسے ہم کیوں چھوڑیں۔ مجھے امید ہے کہ جتنے بھائی بہن سن رہے ہوں، آج تک بھلے ہی نہ پڑھے ہوں، لیکن سننے کے بعد ضرور ہر جمعہ کو وہ سورہ کہف کی تلاوت ضرور کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ مجھے امید ہے وہ ضرور کریں گے، اور اپنے بچوں سے بھی کروائیں گے، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں گے سورہ کہف پڑھنے کے فائدے۔ تو اگر ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو آپ لوگ لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گی کہ اور بہتر سے بہتر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچاؤں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔